نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم عقيدة المحبة كساد عقيد جهام صلى الله عليه وسلم پر درود و سلام پڑھئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا رسول الله. سورة النحل آیت نمبر 89 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ آپ پر ہم نے وہ کتاب نازل فرمائی جس میں ہر چیز کا روشن بیان موجود ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں لو دعا لی اقال بعیر لوجدتہ فی کتاب اللہ اگر میرے اونٹ کی رسی بھی کھو جائے تو میں اللہ کی کتاب میں تلاش کر سکتا ہوں. اور آگے فرماتے ہیں جمیع العلم فی القرآن تمام کا تمام علم قرآن میں موجود ہے لیکن تقاصر عنہ افہام الرجالی لیکن لوگوں کی عقلیں سمجھنے سے قاصر ہیں. قرآن مجید فرقان حمید وہ واحد آسمانی کتاب ہے جس کی حفاظت کا ذمہ رب العالمین نے خود لیا. سورہ ہجر آیت نمبر 9 انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون بے شک اس قرآن کو ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. قرآن مجید فرقان حمید وہ پیاری کتاب ہے جس میں ظاہری باطنی جسمانی روحانی تمام بیماریوں کی شفا موجود ہے. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 80 ارشاد فرمایا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین اور ہم قرآن نازل فرماتے ہیں جس میں مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان هذه القلوب تصدع كما يصدع الحديد اذا اصابه الماء. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس طرح لوہے پر پانی لگ جائے تو زنگ لگ جاتا ہے ویسے دلوں پر بھی زنگ لگ جاتا ہے. قیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما جلاؤہا عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دلوں پر زنگ لگ جائے تو اب یہ زنگ دور کیسے ہو؟ قال کثرت ذکر الموت و تلاوت القرآن. عقید جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا موت کو کثرت سے یاد کیا جائے اور قرآن پاک کی تلاوت کی جائے اس کی برکت سے دلوں کے زنگ دور ہو جاتے ہیں. آخر میں قرآن پاک کی فضیلت میں یہ روایت سماعت کر لیں جب کوئی قوم اللہ کے گھر میں جمع ہوتی ہے اور اللہ کی کتاب قرآن کو پڑھتی ہے پڑھاتی ہے سیکھتی ہے سکھاتی ہے تو اس پر کیا رحمتوں کی بارشیں ہوتی ہیں. مسلم اور ابو داؤد شریف میں روایت ہے
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، جب کچھ لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں، یعنی مسجد میں آتے ہیں، یتلون کتاب اللہ، اور وہ اللہ کی کتاب قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، وَيَتَدَارَّسُونَهُ بَيْنَهُمْ، اور آپس میں ایک دوسرے کو سیکھتے سکھاتے ہیں، جب یہ سلسلہ ہوتا ہے تو وہ کتنے خوش نصیب ہیں، إِلَّا عَلَيْهِمُ السَّكِينَةَ، رب العالمین ان پر سکینہ کو نازل فرماتا ہے. سکینہ فرشتوں کی ان جماعت کو کہتے ہیں کہ جن کی ڈیوٹی یہ ہے کہ جب وہ کسی پر آتے ہیں تو اس کے دل میں سکون، چین، اطمینان کو نازل کر دیتے ہیں. یہ فرشتوں کی خاص جماعت ہے جسے سکینہ کہتے ہیں. وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ، اور انہیں اللہ کی رحمت ڈھانپ لیتی ہے. وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ، اور اے قرآن کی محبت میں جمع ہونے والوں، خوش ہو جائیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمین و آسمان ہل سکتے ہیں، میرے محبوب کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا. میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن کی محبت میں جمع ہونے والوں کو فرشتے اپنے پروں میں ڈھانپ لیتے ہیں. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، اور رب العالمین ایسے لوگوں کا ذکر اپنے فرشتوں کے سامنے فرماتا ہے. سورہ فاتحہ مکی سورت ہے. مکی کی یہ معنی ہے کہ ہجرت سے پہلے اس سورہ مبارکہ کا نزول ہوا. اس میں 7 آیتیں ہیں. سورہ فاتحہ کے متعلق دارمی شریف میں اور امام بحقی نے شعب الایمان میں یہ روایت لکھی کہ حضرت عبد الملک بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فی فاتحة الکتاب شفاء من کل داء، سورہ فاتحہ میں ہر بیماری کی شفا موجود ہے. بزرگان دین نے لکھا کہ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھی جائے اور 111 مرتبہ یا سلامو پڑھا جائے. 7 مرتبہ 7 times سورہ فاتحہ پڑھی جائے، 111 مرتبہ یا سلامو پڑھا جائے، اول آخر درود پاک پڑھ کر پانی پہ دم کر کے مریض کو پلا دیں، مریض خود پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لے، اللہ تعالیٰ کی رحمت پر امید رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ شفا ہو جائے گی. جب بھی ہم قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت شروع کرتے ہیں تو اعوذ باللہ پڑھتے ہیں. اس کی معنی ہے اعوذ، میں پناہ مانگتا ہوں، باللہ، اللہ کی، من الشیطان الرجیم، شیطان مردود کے شر سے. یعنی گویا کہ بندہ جب اعوذ باللہ پڑھتا ہے تو وہ اپنی عاجزی اور اپنی کمزوری کا اظہار کرتا ہے کہ پروردگار، میری تو طاقت نہیں کہ میں شیطان کا مقابلہ کر سکوں، میں تیری پناہ لیتا ہوں، تو کرم کر دے اور شیطان کے وار سے مجھے محفوظ فرما. صبح و فجر کی نماز کے بعد جو 11 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے اور اس کے ساتھ 11 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو الله احد پڑھ لے، فرمایا اللہ تعالی اس کی ایسی حفاظت فرماتا ہے کہ اگر شیطان اپنے تمام چیلوں سمیت اس پر حملہ آور ہو اور اسے بہکانے کی کوشش کرے، پھر بھی شیطان پورے دن اسے بہکا نہیں سکتا. اعوذ باللہ 11 مرتبہ، اور 11 مرتبہ سورہ اخلاص فجر کی نماز کے بعد. جب بھی ہم کوئی سورت شروع کرتے ہیں یا تلاوت شروع کرتے ہیں تو بسم اللہ شریف پڑھتے ہیں. بسم اللہ، اللہ کے نام سے شروع. الرحمن، جو بہت ہی زیادہ مہربان. الرحیم، رحم کرنے والا. جامع البیان اور دیگر تفاسیر میں بسم اللہ کی بے شمار فضیلتیں لکھی گئیں.
بس اتنا یاد رکھ لیجئے کہ جس شخص کی یہ عادت بن جائے کہ ہر جائز اور نیک کام کے شروع میں بسم اللہ شریف پڑھ لے وہ کبھی ناکام اور نامراد نہیں ہوگا. بس یہ عادت بنا لیجئے کہ کوئی بھی کام ہو جو جائز ہے اس کام کو شروع کریں تو بسم اللہ شریف پڑھ لیں, انشاءاللہ تعالی کامیابی ہی کامیابی ہے. الحمد, ال کے معنی تمام, حمد خوبیاں. الحمد تمام خوبیاں, للہ اللہ کے لیے ہیں, رب العالمین رب کے معنی پالنے والا, عالمین سارے جہان والوں کا. تمام خوبیاں اس اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہان والوں کا پالنے والا, سب کو روزی وہی دے رہا ہے, عزت دینے والا وہی ہے, بیماریوں سے شفا دینے والا وہی ہے, بگڑے کام بنانے والا وہی ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ اس نے دنیا کو ایک ذریعہ بنایا. ہم جب پانی پیتے ہیں تو ہماری پیاس بجھ جاتی ہے, پیاس بجھانے والا کون ہے؟ اللہ تعالی. پانی کو اللہ نے ذریعہ بنایا, اگر اللہ تعالی چاہے تو ہزار مرتبہ کوئی پانی پیے اس کی پیاس نہ بجھے, اور رب العالمین چاہے تو بغیر پانی پیے وہ پیاس بجھانے پر قادر ہے. لیکن اس نے ایک ذریعہ بنایا, وسیلہ بنایا, ایک سبب بنایا. بھوک لگی ہے, کھانا کھاتے ہیں بھوک مٹ جاتی ہے, تو بھوک مٹانے والا رب العالمین ہے. کھانا ایک ذریعہ ہے, ایک سبب ہے, ایک وسیلہ ہے, وہ چاہے تو بغیر کھائے بھوک مٹ جائے, اور وہ چاہے تو کتنا بھی کھانا کھا لیں لیکن بھوک میں کمی واقع نہ ہو. عقیدہ یہی ہونا چاہیے, اور یہی اسلامی عقیدہ ہے کہ سب کچھ کرنے والا اللہ تعالی ہے. انبیاء اولیاء یہ اسباب ہیں, یہ ذرائع ہیں, یہ وسیلے ہیں, اللہ تعالی نے انہیں مقام اور مرتبہ عطا فرمایا. یہ فرشتے اللہ تعالی کی مشیت ہیں, اللہ تعالی فرشتوں کا محتاج نہیں ہے, وہ چاہے تو ان فرشتوں کے بغیر پوری کائنات کا نظام چل جائے, لیکن اس کی مشیت ہے, اس کی مرضی ہے کہ اس نے فرشتوں کو یہ نظام دیا. الحمدللہ رب العالمین میں یہی درس ہے کہ حقیقی طور پر پالنے والا صرف و صرف اللہ تعالی ہے. فرشتے ہوں, انبیاء ہوں, اولیاء ہوں, انہیں اللہ تعالی نے ذریعہ اور وسیلہ بنایا, رب العالمین نے ان پر کرم فرمایا اور انہیں مقام و مرتبہ عطا فرمایا. الرحمن بہت زیادہ مہربان, الرحیم رحم کرنے والا. اللہ رب العالمین اس قدر مہربان اور اس قدر رحم کرنے والا ہے کہ اس سے اندازہ لگائیے کہ فرمایا جس قدر ماں اپنے بچے سے پیار کرتی ہے اس سے بھی 70 گنا زائد رب العالمین اپنے بندے سے محبت فرماتا ہے. جب رب العالمین اتنا کریم ہے, اتنا رحمان ہے, اتنا رحیم ہے, تو کتنا بد نصیب ہے وہ بندہ جو رب العالمین کا کہنا نہ مانے, رب العالمین کی نافرمانی کرے, اس کریم رحیم پروردگار کی بارگاہ میں ہمیشہ کے لیے